बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मोहतरम नाजरीन। कुन फ़यकून किसी भी दिन तहज्जुद के बाद एक तस्बीह पढ़ने का मोजज़ा 5 मिनट में हर हाजत पूरी। मोहतरम नाजरीन, आज हम जिस अमल के बारे में बात करने जा रहे हैं वो ऐसा अमल है जो आपकी ज़िंदगी के मुश्किल तरीन हालात को बदल सकता है। आपके दिल की वो दुआएं जो बरसों से अधूरी हैं वो सिर्फ चंद लम्हों में पूरी हो सकती हैं। ये कोई आम बात नहीं बल्कि अल्लाह पाक का वादा है कि जब बंदा तहज्जुद के वक्त अपने रब के हजूर गिड़गिड़ाता है, मांगता है, तो अल्लाह पाक उसकी हर दुआ सुनते हैं और उस पर अपनी रहमतों के दरवाजे खोल देते हैं। इसलिए कहा जाता है कि तहज्जुद की नमाज मोमिन का सबसे बड़ा हथियार है जिसके ज़रिए वो दुनिया और आखिरत की कामयाबियां हासिल कर सकता है। यही वो वक्त है जब अल्लाह पाक अपने बंदों से करीब होते हैं और ऐलान फरमाते हैं कि कौन है जो मुझसे मांगे ताकि मैं उसे अता करूं, कौन है जो मुझसे मग़फ़िरत तलब करे ताकि मैं उसे बख्श दूं, कौन है जो मुझसे रिज़्क तलब करे ताकि मैं उसे रोज़ी दूं। ये ऐलान वो वक्त है जब दुनिया सो रही होती है लेकिन अल्लाह पाक के महबूब बंदे जागकर अपने रब के हजूर झुक जाते हैं और अपनी हाजतें बयान करते हैं। मोहतरम नाज़रीन, जब इंसान तहज्जुद के वक्त अपने रब के हजूर गिड़गिड़ाता है तो फरिश्ते उसकी दुआ को लेकर ऊपर चढ़ते हैं और अल्लाह पाक इन दुआओं को कबूलियत अता फरमाते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तहज्जुद की नमाज पढ़ा करो क्योंकि ये तुमसे पहले सालहीन का तरीका है। ये अल्लाह के करीब करने का ज़रिया है, ये गुनाहों को मिटाने वाली है और ये गुनाहों से रोकने वाली है। इस हदीस से हमें ये बात समझ में आती है कि तहज्जुद सिर्फ़ एक नफल नमाज नहीं बल्कि ये गुनाहों की मुआफ़ी का ज़रिया है। ये नाफरमान औलाद को फरमा बरदार बनाने का ज़रिया है। ये कर्ज़ों को उतारने का ज़रिया है और ये दिल के सुकून का सबसे बड़ा ज़रिया है। मोहतरम नाजरीन, ज़रा सोचिए कि आपके दिल में कितनी परेशानियाँ हैं, कितने कर्ज़ हैं, कहीं बीमारी है, कहीं औलाद की नाफरमानी है, कहीं रिज़्क की कमी है, कहीं घर में बेसुकूनी है और कहीं रिश्तों की टूट फूट है। अगर आप इन सब का हल चाहते हैं तो तहज्जुद से बढ़कर कोई रास्ता नहीं। तहज्जुद के बाद वो तस्बीह पढ़ना जिसके बारे में आज आपको बताने जा रहे हैं, ये अल्लाह पाक के फजल को खींच लाती है। ये ऐसा अमल है कि जिसने भी खलूस नीयत के साथ किया उसके दरवाजे खुल गए। दुनियावी परेशानियों का बोझ जब इंसान के दिल पर बढ़ जाता है तो वो टूट फूट का शिकार हो जाता है, लेकिन अल्लाह पाक अपने बंदों को कभी अकेला नहीं छोड़ते। वो अपने बंदों को हमेशा रास्ता दिखाते हैं और तहज्जुद वो वक्त है जब ये रास्ता सबसे ज़्यादा रोशन हो जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमारे रब हर रात जब आखिरी तिहाई हिस्सा बाकी रह जाता है तो आसमान दुनिया पर नज़ूल फरमाते हैं और ऐलान करते हैं, कौन है जो मुझसे दुआ करे ताकि मैं उसकी दुआ कबूल करूं, कौन है जो मुझसे मांगे ताकि मैं उसे दूं, कौन है जो मुझसे बख्शिश मांगे ताकि मैं उसे मुआफ़ करूं। मोहतरम नाजरीन, गौर कीजिए, ये मौका बार बार नहीं मिलता। ये वो लम्हात हैं जिनमें आप अपनी तकदीर बदल सकते हैं, आपकी ज़िंदगी के अंधेरे उजालों में बदल सकते हैं और आपके दिल की वो तमन्नाएं जो इंसान के सामने शर्मिंदगी का बायस बनती हैं, वो अल्लाह के सामने मांगे तो अल्लाह उन्हें इज्जत और कामयाबी के साथ अता फरमाता है। दुनिया वालों के दरवाजे बंद हों तो भी अल्लाह के दरवाजे हमेशा खुले रहते हैं। एक वाक़या है कि एक बुजुर्ग कर्ज में डूबे हुए थे, लाखों रुपए का बोझ उन पर था। वो बार बार कोशिश करते लेकिन रास्ता नहीं बनता था। फिर एक दिन किसी ने उन्हें बताया कि तहज्जुद के बाद अल्लाह पाक के हजूर सजदा करके दुआ करो और वही मखसूस तस्बीह पढ़ो जिसका जिक्र आज की इस वीडियो में किया जा रहा है। उन्होंने ऐसा ही किया और चंद दिन के अंदर अंदर उनके हालात ऐसे बदले कि ना सिर्फ कर्ज अदा हुआ बल्कि वो खुशहाल हो गए। ये इस बात की अलामत है कि तहज्जुद अल्लाह पाक की ख़ास रहमत का वक्त है। मोहतरम नाजरीन, याद रखिए कि अगर आप चाहते हैं कि आपकी दुआएं जल्द पूरी हों तो तहज्जुद के बाद ये अमल कभी ना छोड़ें। अगर आप रिज़्क में कुशादगी चाहते हैं तो ये अमल कर लें। अगर आप चाहते हैं कि आपके दिल को सुकून मिले तो तहज्जुद का सहारा ले लें और ये तस्बीह पढ़ लें। यकीन मानिए कि 5 मिनट में आप देखेंगे कि कैसे अल्लाह पाक आपके लिए ऐसे असबाब बना देते हैं जिनका आपने कभी सोचा भी नहीं होता। मोहतरम नाजरीन, तहज्जुद का वक्त वो वक्त है जब पूरी दुनिया की खामोशी इंसान के दिल को अल्लाह पाक की तरफ मतवज्जो कर देती है। हर तरफ सुकून होता है, परिंदे सो रहे होते हैं, चरिंद परिंद की आवाज़ें भी थम जाती हैं और दिल को ऐसा लगता है कि ये वक्त सिर्फ मेरा और मेरे रब का है। उसी लम्हे अगर इंसान खालिस दिल के साथ अपने रब को याद करे तो अल्लाह पाक के ख़जाने उसके लिए खुल जाते हैं। उस वक्त पढ़ी जाने वाली तस्बीह का नूर दिल में उतरता है और इंसान की तकदीर में ऐसे इनामात लिख दिए जाते हैं जिनका अंदाज़ा भी मुमकिन नहीं।
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह बंदे को रात के पिछले हिस्से में सबसे ज़्यादा करीब होता है। अगर तुम उस वक्त अल्लाह को याद करने वालों में से हो तो खुश हो जाओ कि तुम्हारी दुआएं रद्द नहीं की जाएंगी। इस हदीस से हमें ये मालूम हुआ कि अल्लाह पाक उस वक्त मांगने वाले को खाली नहीं लौटाते। मोहतरम नाजरीन, अक्सर लोग ये शिकायत करते हैं कि हमने दुआएं मांगी लेकिन पूरी नहीं हुई, हमने नफल पढ़े लेकिन हालात नहीं बदले, हमने सदका दिया लेकिन कर्ज ख़त्म नहीं हुआ। तो जान लीजिए कि असर राज तहज्जुद के वक्त मांगने में है, क्योंकि ये वक्त ऐसा है जब कबूलियत के दरवाजे सबसे ज़्यादा खुले होते हैं। अगर उस वक्त अल्लाह पाक के हजूर वो मखसूस तस्बीह पढ़ ली जाए तो ये 5 मिनट का अमल इंसान को वो सब कुछ दे देता है जो सालों की मेहनत और कोशिशों से भी हासिल नहीं होता, क्योंकि ये वक्त अल्लाह पाक के वादे का वक्त है और अल्लाह के वादे कभी झूठे नहीं होते। एक शख्स का वाक़या मशहूर है कि वो कई सालों से औलाद के लिए दुआएं कर रहा था। डॉक्टरों ने भी कह दिया था कि अब उम्मीद ख़त्म हो चुकी है, लेकिन एक अल्लाह वाले ने उसे नसीहत की कि तहज्जुद के वक्त उठो और उसके बाद ये तस्बीह पढ़ो, अल्लाह से मांगो, क्योंकि ये वक्त दुआओं की कबूलियत का वक्त है। उसने ऐसा ही किया और कुछ ही अरसे में अल्लाह पाक ने उसे नेक औलाद अता फरमाई। ये हमें सबक देता है कि कोई हाजत बड़ी नहीं होती, कोई मसला नामुमकिन नहीं होता जब तहज्जुद के वक्त अल्लाह को पुकारा जाए। मोहतरम नाजरीन, अगर आप चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी के गम ख़त्म हों तो तहज्जुद के बाद दुआ मांगें और तस्बीह पढ़ें। अगर आप चाहते हैं कि आपकी इज़्ज़त बढ़े, आपके रिज़्क में बरकत हो, आपकी नाफरमान औलाद फरमा बरदार बन जाए, आपके रिश्ते संवर जाएं, आपके कारोबार में तरक्की हो, तो ये वो वक्त है जिसे आप ज़ाया ना करें। ये वक्त ऐसा ख़जाना है कि जो इसे पा लेता है वो कभी खाली नहीं रहता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के नज़दीक सबसे अफजल नमाज तहज्जुद की नमाज है और सबसे अफजल रोज़ा हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का रोज़ा है। देख लीजिए कि अल्लाह के रसूल ने तहज्जुद को सबसे अफजल करार दिया, तो फिर सोचें, अगर इसके बाद दुआ मांगी और तस्बीह पढ़ी जाए तो अल्लाह पाक की रहमतें किस कदर नाज़िल होंगी। ये हकीकत है कि तहज्जुद इंसान को दुनियावी गमों से आज़ाद कर देता है और आखिरत की कामयाबियों के रास्ते खोल देता है। आपकी हाजत बड़ी हो या छोटी हो, आपके मसाइल बड़े हों या छोटे हों, तहज्जुद के बाद मांगने वाला कभी महरूम नहीं रहता। मोहतरम नाजरीन, इस वीडियो में हम आपको यही बता रहे हैं कि कुन फयकून के ज़रिए अल्लाह पाक हर हाजत पूरी करने पर कादिर है और तहज्जुद के बाद ये मखसूस अमल आपकी ज़िंदगी को बदलने वाला है। ये सिर्फ एक वजीफ़ा नहीं, बल्कि ये अल्लाह पाक के साथ जुड़ने का एक ज़रिया है। ये वो अमल है जिसे दिल से किया जाए तो मोजज़े रोनमा होते हैं और ये मोजज़ा 5 मिनट के अंदर अंदर आप अपनी ज़िंदगी में देख सकते हैं। मोहतरम नाजरीन, तहज्जुद के बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे अफजल नमाज फ़र्ज़ नमाज के बाद तहज्जुद की नमाज है। ये वाज़ेह ऐलान है कि कोई नफल नमाज तहज्जुद से बढ़कर नहीं। तहज्जुद इंसान को अल्लाह के करीब कर देता है और उसकी दुआओं को वो दर्जा मिलता है जो दिन के वक्त मुमकिन नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत मुबारका ये थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात के आखिरी हिस्से में उठते और तवील क़याम करते। कभी इतना क़याम करते कि आपके कदम मुबारक सूज जाते। सहाबा कराम ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, आप ऐसा क्यों करते हैं, हालांकि आपके तो सब पिछले और अगले गुनाह मुआफ़ हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मैं शुक्रगुजार बंदा ना बनूं। इससे हमें यह सबक मिलता है कि तहज्जुद सिर्फ आयात पूरी करने के लिए नहीं बल्कि शुक्रगुजारी के लिए भी है। यह अल्लाह पाक के साथ ताल्लुक़ मजबूत करने का ज़रिया है। मोहतरम नाजरीन, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाया करते थे कि जो शख्स रात को अल्लाह के लिए क़याम करता है उसका दिन नूर से भर जाता है। यानी तहज्जुद का नूर सिर्फ रात तक महदूद नहीं रहता बल्कि पूरे दिन को रोशन कर देता है। उसकी दुआ में असर पैदा होता है, उसके रिज़्क में बरकत आती है, उसकी बातों में नरमी आती है और सबसे बढ़कर ये कि अल्लाह पाक उसके दिल को सुकून अता फरमाते हैं। यही वजह है कि सहाबा कराम इस नमाज को कभी तर्क नहीं करते थे। अब यहाँ एक और अजीम राज है और वो है सदक़े का राज। मोहतरम नाज़रीन, याद रखें कि दुआ के साथ साथ अगर सदका भी किया जाए तो दुआ के कबूल होने के इम्कानात और बढ़ जाते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सदका गुनाहों को इस तरह मिटा देता है जैसे पानी आग को बुझा देता है। एक और हदीस में फरमाया गया कि सदका बला को टालता है और उम्र में इजाफा करता है। ये हकीकत है कि जब इंसान तहज्जुद के बाद अल्लाह से दुआ करता है और साथ में सदका भी देता है तो ये अमल उसकी ज़िंदगी के अंधेरों को दूर कर देता है। सदका ख्वाह कितना ही छोटा क्यों ना हो, एक लुकमा खिलाने जितना भी क्यों ना हो, वो अल्लाह पाक के यहाँ बहुत अजीम होता है।
محترم ناظرین، اگر آپ چاہتے ہیں کہ تہجد کے بعد پڑھی جانے والی تسبیح کے اثرات اور زیادہ طاقتور ہوں تو اس کے ساتھ ایک چھوٹا سا صدقہ ضرور کریں۔ یہ صدقہ بیماریوں کو دور کرتا ہے، قرضوں کو ہلکا کرتا ہے، رشتوں کی الجھنیں سلجھاتا ہے، دشمنی کو دوستی میں بدل دیتا ہے اور سب سے بڑھ کر اللہ پاک کی ناراضگی کو دور کر کے اس کی رضا کو قریب کرتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صدقے سے مال کم نہیں ہوتا بلکہ بڑھتا ہے، عزت گھٹتی نہیں بلکہ بڑھتی ہے، اور جو معاف کر دیتا ہے اللہ اسے اور زیادہ عزت دیتا ہے۔ محترم ناظرین، تہجد کی برکت اور صدقے کی طاقت اگر ایک ساتھ جمع ہو جائے تو پھر کون سی حاجت ہے جو پوری نہ ہو، کون سا دروازہ ہے جو نہ کھلے، کون سا مسئلہ ہے جو نہ سلجھے۔ لہٰذا آپ کے لیے یہ سنہری موقع ہے کہ تہجد کے بعد تسبیح پڑھیں اور ساتھ ہی ایک چھوٹا سا صدقہ بھی کریں، تاکہ اللہ پاک آپ کے رزق کو بڑھا دے، آپ کی دعاؤں کو قبول کرے اور آپ کو دنیا اور آخرت دونوں میں سرخ و رو کرے۔ محترم ناظرین، اللہ پاک نے اپنے کلام میں ایک عظیم حقیقت بیان فرمائی ہے اور وہ ہے کن فیکون۔ اللہ کا یہ ارشاد ہے کہ جب وہ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو اسے صرف یہ حکم دیتا ہے کہ ہو جا، اور وہ ہو جاتی ہے۔ یہ کلمہ اللہ کی طاقت اور قدرت کی سب سے بڑی نشانی ہے۔ یہ ہمیں بتاتا ہے کہ ہمارے رب کے لیے کوئی کام مشکل نہیں۔ ہماری سب سے بڑی حاجت، سب سے بڑی پریشانی، سب سے بڑا قرض، سب سے بڑی بیماری، سب کچھ اللہ کے ایک ہی حکم سے ختم ہو سکتا ہے۔ یہ ہے کن فیکون کی حقیقت۔ محترم ناظرین، جب ہم تہجد کے وقت اٹھتے ہیں اور رب کے حضور جھکتے ہیں تو یہی کن فیکون ہماری زندگیوں میں ظاہر ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اس وقت مانگے جانے والی دعائیں صرف دعائیں نہیں رہتی بلکہ اللہ پاک کے حکم سے حقیقت میں بدل جاتی ہیں۔ جب آپ تسبیح پڑھتے ہیں اور دل سے اللہ کو پکارتے ہیں تو اللہ پاک کے خزانے آپ کے لیے کھل جاتے ہیں۔ یہ وہ وقت ہے جب کن فیکون کے اثرات آپ کی زندگی کو بدل دیتے ہیں۔ آپ کے رزق میں برکت ڈال دی جاتی ہے، آپ کی دعاؤں کو جلدی قبول کیا جاتا ہے اور آپ کے دل کے غم دور کیے جاتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دعا مومن کا ہتھیار ہے، دین کا ستون ہے اور آسمان و زمین کا نور ہے۔ دعا انسان کو وہ طاقت عطا کرتی ہے جو دنیاوی اسباب کبھی نہیں دے سکتے، اور جب دعا تہجد کے وقت مانگی جائے اور اس کے ساتھ یہ یقین ہو کہ میرا رب کن فیکون کہہ کر میری حاجت پوری کر سکتا ہے تو پھر وہ دعا رد نہیں ہوتی۔ محترم ناظرین، یہ یقین ہونا چاہیے کہ اللہ کے حکم کے آگے کوئی رکاوٹ نہیں، کوئی بندش نہیں، کوئی تاخیر نہیں۔ میرے پیارو، کن فیکون کی برکتیں صرف رزق میں ہی نہیں بلکہ دل کی سکونیت میں بھی ظاہر ہوتی ہیں۔ جب بندہ اپنی حاجت اللہ کے سپرد کرتا ہے تو وہ اس بوجھ سے آزاد ہو جاتا ہے، دل کی گھٹن ختم ہو جاتی ہے اور زندگی میں ایک نیا سکون پیدا ہو جاتا ہے۔ اللہ پاک فرماتے ہیں، اور جس نے اللہ پر بھروسہ کیا اللہ اسے کافی ہے۔ یہ وعدہ اس بات کی دلیل ہے کہ جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے وہ کبھی محروم نہیں رہتا۔ اس کے لیے غیب سے اسباب پیدا کیے جاتے ہیں، وہ دولت جس کا تصور بھی نہیں تھا وہ گھر آتی ہے، وہ رزق جو بند تھا وہ کھل جاتا ہے، اور وہ خوشیاں جو کھو چکی تھیں وہ واپس آ جاتی ہیں۔ یاد رکھیے، کن فیکون صرف ایک لفظ نہیں بلکہ یہ ایک حقیقت ہے جو ہماری زندگی میں ہر لمحے کار فرما ہے۔ ہم میں سے اکثر لوگ اسے نظر انداز کر دیتے ہیں، لیکن جب بندہ تہجد کے بعد اللہ کو پکارتا ہے اور تسبیح کے ذریعے اس کو یاد کرتا ہے تو یہی کن فیکون اس کی تقدیر کو بدل دیتا ہے۔ ایک شخص کے لیے جو دروازہ بند تھا وہ اچانک کھل جاتا ہے، جو روزگار رکا ہوا تھا وہ جاری ہو جاتا ہے، جو قرض بڑھا ہوا تھا وہ ادا ہو جاتا ہے، اور جو بیماریاں جان کا عذاب بنی ہوئی تھیں وہ ختم ہو جاتی ہیں۔ یہ ہے کن فیکون کی طاقت۔ اس عمل کی خاصیت یہ ہے کہ یہ صرف 5 منٹ کا عمل ہے، لیکن اثر اتنے عظیم ہے کہ انسان حیران رہ جاتا ہے۔ دنیا ماننے سے انکار کرتی ہے، لیکن اللہ کے حکم کے آگے کسی کو انکار کی گنجائش نہیں رہتی۔ آپ کو دولت چاہیے تو یہ عمل کر لیں، آپ کو عزت چاہیے تو یہ عمل کر لیں، آپ کو اولاد کی فرما برداری چاہیے تو یہ عمل کر لیں، آپ کو گھر میں سکون چاہیے تو یہ عمل کر لیں، آپ کو صحت چاہیے تو یہ عمل کر لیں، کیونکہ یہ سب اللہ کے ایک ہی حکم سے ممکن ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم دعا کرو تو یقین رکھو کہ اللہ تمہاری دعا قبول کرے گا، اور جان لو کہ اللہ اس دل کی دعا قبول نہیں کرتا جو غافل اور بے پرواہ ہو۔ یعنی دعا کے ساتھ ساتھ یقین بھی ضروری ہے۔ جب ہم یہ تسبیح تہجد کے وقت پڑھتے ہیں تو ہمیں یقین ہوتا ہے کہ اللہ میرا رب
کن فیکون کہہ کر میری حاجت پوری کر دے گا۔ یہی یقین دعا کو قبولیت تک لے جاتا ہے۔ یہ بات بھی یاد رکھیں کہ کن فیکون کے ذریعے اللہ پاک نہ صرف آپ کی دنیاوی حاجتیں پوری کرتا ہے بلکہ آپ کے آخرت کے درجات بھی بلند کرتا ہے۔ یہ عمل صرف پیسوں اور دولت کے لیے نہیں بلکہ دل کو اللہ کے قریب کرنے کے لیے بھی ہے۔ یہ بندے کو عاجزی سکھاتا ہے، یہ بندے کو یاد دلاتا ہے کہ میرا رب سب کچھ کر سکتا ہے۔ مجھے کسی اور کے سامنے جھکنے کی ضرورت نہیں، مجھے صرف اپنے اللہ کے سامنے جھکنا ہے۔ اور جب آپ اس یقین کے ساتھ تہجد کے بعد دعا کرتے ہیں تو آپ کے لیے ایسے راستے کھلتے ہیں جو دنیا میں سب سے مضبوط سمجھے جاتے ہیں۔ محترم ناظرین، اب آپ نے یہ عمل کس طرح کرنا ہے اس کو اچھی طرح سمجھ لیجئے گا۔ سب سے پہلے آپ نے تہجد کے نوافل ادا کرنے ہیں۔ خشوع و خضوع کے ساتھ آپ 2 رکعت، 4 رکعت، 6 رکعت، 8 رکعت یا 12 رکعت جتنی آپ آسانی سے پڑھ سکتے ہیں پڑھ لیجئے۔ لیکن یہ یاد رکھیے کہ تہجد کے نوافل 2 رکعت کر کے پڑھنے ہوتے ہیں، یعنی اگر آپ 4 پڑھنا چاہتے ہیں تو 2 جمع 2 کی نیت سے پڑھنا ہے۔ اس طرح اگر 6 پڑھنا چاہتے ہیں تو 2 کر کے پڑھنا ہے۔ اور جب آپ اپنے نوافل مکمل کر لیں تو وہیں بیٹھ جائیں، اتحیاتو کی شکل میں آنکھیں بند کر لیں اور پورا دھیان اللہ کی طرف لگا لیں، کیونکہ یہ وقت نہایت قیمتی وقت ہوتا ہے۔ اس وقت دنیا سو رہی ہوتی ہے اور اللہ تعالیٰ خود اعلان فرماتے ہیں کہ کوئی مجھ سے مانگنے والا میں اسے عطا کروں، ہے کوئی مجھ سے مغفرت مانگنے والا میں اسے معاف کروں۔ تو خوش نصیب وہی ہوتے ہیں جو اس وقت اٹھتے ہیں اور اللہ کے پیارے بندے بنتے ہیں۔ محترم ناظرین، اب جب آپ بیٹھ جائیں تو سب سے پہلے آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی سا بھی درود پڑھ سکتے ہیں، مختصر سا درود بھی پڑھ سکتے ہیں جیسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن بہتر ہے کہ آپ درود ابراہیمی پڑھیں۔ 1 مرتبہ ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی درود پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اس کے فوراً بعد آپ نے پورے دھیان اور توجہ کے ساتھ اللہ کا یہ برکت نام یا مجیب پڑھنا ہے۔ آپ نے اس کی ایک تسبیح یعنی 100 مرتبہ پڑھنی ہے۔ آپ چاہیں تو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، لیکن شرط یہ ہے کہ دل سے پڑھیں۔ اور ہر بار جب آپ یا مجیب پڑھیں تو دل میں یہ یقین اور تصور کریں کہ اللہ تعالیٰ کے حکم کن فیکون سے میری تمام حاجات پوری ہوں گی۔ ہر مرتبہ یا مجیب پڑھتے ہوئے دل کے اندر یہ یقین زندہ رہے کہ میرا رب فرما رہا ہے ہو جا، اور وہ ہو رہا ہے۔ اس یقین کے ساتھ آپ نے یہ 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ محترم ناظرین، جب آپ یہ مکمل کر لیں تو اس کے بعد ایک تسبیح استغفار کی کرنی ہے۔ استغفار آپ نے صرف زبان سے نہیں بلکہ دل سے پڑھنا ہے اور گناہوں سے سچی توبہ کرنی ہے۔ اس وقت اللہ تعالیٰ یہ اعلان فرماتے ہیں، ہے کوئی مغفرت مانگنے والا میں اس کو معاف کر دوں۔ تو آپ اس موقع کو ضائع نہ کریں، عاجزی کے ساتھ اللہ کے حضور معافی مانگیں۔ وہ لوگ جو سچی توبہ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان سے بہت خوش ہوتے ہیں اور پھر ان کی دعائیں قبول فرماتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے ایک چھوٹا سا عمل اور کرنا ہے اور وہ ہے سورہ اخلاص۔ اس کو آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے کیونکہ یہ قرآن کی نہایت فضیلت والی سورت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سورۃ الاخلاص کا پڑھنا 1/3 قرآن کے برابر ہے۔ اس سورت کے اندر اللہ کی توحید کا اعلان ہے، اس میں دنیاوی فوائد بھی ہیں اور اخروی برکتیں بھی، رزق میں کشادگی بھی ہے، دل کے سکون بھی اور ایمان کو مضبوط کرنے کی طاقت بھی۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ اس کے بعد آپ نے آخر میں پھر وہی درود پاک 11 مرتبہ پڑھنا ہے جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ اس ترتیب کے ساتھ یہ عمل مکمل ہوگا۔ یاد رکھیے یہ عمل خشوع و خضوع کے ساتھ کرنا ہے، دل سے یقین کے ساتھ کرنا ہے۔ جب آپ تہجد میں یہ سب کچھ کر کے اللہ کے حضور ہاتھ اٹھائیں گے تو انشاءاللہ الکریم آپ کی ہزاروں لاکھوں حاجتیں پوری ہوں گی۔ آپ کی دعائیں رد نہیں کی جائیں گی۔ جو کام سالوں سے رکا ہوا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے کن فیکون کے حکم اور یا مجیبو کی بابرکت نام کی برکت سے مکمل ہو جائے گا۔ آپ کی زندگی سے دکھ اور پریشانیاں دور ہوں گی اور اللہ کے خزانوں سے رزق کے دروازے آپ پر کھل جائیں گے۔ محترم ناظرین، یہ وہ وقت ہے جب اللہ سے مانگا جائے تو خالی ہاتھ واپس نہیں لوٹایا جاتا، اس لیے دل سے مانگیں اور یقین رکھیں کہ اللہ تعالیٰ ہر حاجت کو ضرور قبول فرمائیں گے۔
محترم ناظرین، یہ عمل جب آپ تہجد کے وقت اخلاص اور یقین کے ساتھ کریں گے تو اس کے بے شمار دنیاوی اور اخروی فوائد آپ کی زندگی میں ظاہر ہوں گے۔ دنیاوی طور پر اس عمل کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ کی روزی میں برکت ڈالے گا، تنگ دستی اور قرض کے مسائل ختم ہو جائیں گے، گھروں میں سکون اور چین اترے گا، رزق کے دروازے ایسے کھلیں گے کہ آپ حیران رہ جائیں گے، عزت میں اضافہ ہوگا، رشتوں میں محبت اور الفت پیدا ہوگی، اور پریشانیاں جو برسوں سے دل کو گھیرے ہوئے ہیں اللہ کے حکم کن فیکون سے لمحوں میں ختم ہو جائیں گی، اور اخروی طور پر یہ عمل آپ کے لیے نجات کا ذریعہ بنے گا، قبر میں سکون عطا ہوگا، قیامت کے دن اللہ کے عرش کا سایہ نصیب ہوگا اور آپ کو ان خوش نصیب بندوں میں شامل کر دیا جائے گا جن کی دعائیں اللہ تعالیٰ رد نہیں کرتے۔ محترم ناظرین، یہ عمل ایک دن 2 دن کا نہیں بلکہ زندگی بھر آپ کے ساتھ رہنے والا خزانہ ہے۔ اس کو اپنی عادت بنا لیجئے، اپنی راتوں کا حصہ بنا لیجئے، اس کو آپ اپنی روح کی غذا سمجھ لیجئے، کیونکہ جب بندہ رات کے سناٹے میں اللہ کے حضور جھکتا ہے اور اس کے بعد برکت ناموں کو پکارتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو اپنے قریب کر لیتے ہیں۔ یہ وہ وقت ہے جب دعا قبولیت کے در پر کھڑی ہوتی ہے، اس لیے آپ اس کو کبھی معمولی نہ سمجھیں بلکہ اپنی زندگی کا لازمی حصہ بنا لیں۔ اور آخر میں پیارے ناظرین، اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اسے لائک ضرور کریں، اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس عمل کو برکتوں سے فیض یاب ہوں، اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ مزید قیمتی اور بابرکت اعمال آپ تک بر وقت پہنچ سکیں۔ محترم ناظرین، آخر میں اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرمائے، ہماری زندگیوں کو سکون، چین اور رحمتوں سے بھر دے، ہمارے گھروں میں خوشیاں اور برکتیں نازل فرمائے، اور ہم سب کو اپنی رضا کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 بابرکت ناموں میں سے کوئی ایک نام لکھ کر صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کر دیں تاکہ یہ ہم سب کے لیے صدقہ جاریہ بنتا رہے۔ اللہ رب العزت ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔